آج محمد فرحت فضلے رب سے ہے دولا بنا. میں اپنے شیخ کامل امیر اہل سنت ولی کامل حضرت قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت بانی و سرپرست اعلیٰ دعوت اسلامی میری مراد جناب حضرت قبلہ محمد الیاس اطار قادری رضوی دامت برکات العالیہ آپ کا موقع کی مناسبت سے وہ سیرا شعرا آفاق جو کہ شادی کے موقع پہ پڑھا جاتا ہے دعائیں شامل حال کرنے کے لیے تین سے چار اشعار پیش کر کے میں اپنی حاضری مکمل کر رہا ہوں. آج محمد فرحت فضلے رب سے ہے دولا بنا خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے سیرا سجا خوش نما پھولوں کا اس کے سر پہ ہے سیرا سجا امام ہے مد رضا از پے غوصل برا بغیر امام ہے مد رضا. اور شادی کے بعد جو خواہش ہوتی ہے ہر والدین کی اس شعر کو سن کے سبھی احباب نے آمین کہنا ہے. مبارک خاک کا واسطہ یا رب مدینے کی مبارک خاک کا